اسلامآباد کی فیصل مسجد میں سیلاب کی تباہ کاریاں اور ڈینگی کی وبا سے تحفظ کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ وزیر داخلہ رحمان ملک نے صدر کی اپیل پر فیصل مسجد میں نماز ظہر ادا کی۔ اس موقع پر رحمان ملک نے عوام سے اپیل کی کہ ڈینگی سے بچنے کے لیے جسم پر تیل لگائیں اور شام کو لان میں نہ جائیں۔ میں اپیل کرتا ہوں سارے اپنے پاکستانی بہن بھائیوں کو کہ آج ہر نماز کے بعد دعا کریں کہ اللہ میاں ہماری مصیبتوں کو دور کرے، اور اس وقت جو سندھ میں، لوور سندھ میں جو حالات ہیں وہ بہت برے ہیں۔ پشاور کے گورنر ہاؤس میں بھی سیلاب کی تباہ کاریوں اور ڈینگی کی وبا سے تحفظ کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ ملتان کے ایم سی سی گراؤنڈ کی مسجد میں نماز ظہر کے بعد دعا کرائی گئی، جس میں شہریوں اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر شرکاء نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے گناہوں کی معافی بھی مانگی۔